بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ تو میں لائے ہوں آپ کے لیے ایک اور بیسٹ ٹریڈنگ پلیٹ فارم جس پہ آپ انویسٹ کر کے جو ہے کافی ساری ارننگ یہاں سے کر سکتے ہیں۔ تو اکو شاپ کے نام سے جو ہے ابھی یہ ویب سائٹ لانچ ہو چکی ہے، تو ویڈیو کے ڈسکرپشن میں لنک دیا ہوگا، آپ نے سمپلی اس پہ کلک کرنا ہے۔ کلک کرنے کے بعد جو ہے آپ کے سامنے یہ والا مین انٹرفیس آتا ہے، آپ نے جسٹ اپنا ای میل پٹ کرنا ہے اور نیچے کے دونوں آپشن میں سیم پاسورڈ ڈال کے جو ہے سائن اپ پہ کلک کرنا ہے۔ تو میری اکاؤنٹ جو ہے یہاں پہ وہ کریٹ ہو جاتی ہے، آپ بھی اسی طرح کر کے جو ہے اپنی اکاؤنٹ کو جو ہے وہ کریٹ کر سکتے ہیں۔ اکاؤنٹ کریشن کے بعد آپ کے سامنے اناؤنسمنٹ کا پیج آتا ہے، اگر آپ اس کو ریڈ کرنا چاہتے ہیں تو آپ اس کو ریڈ بھی کر سکتے ہیں، ادروائز آپ نے کلوز کر لینا ہے۔ اگر میں منیمم انویسٹمنٹ کی بات کرتا ہوں تو یہاں پر $12 منیمم انویسٹمنٹ ہے، جس کا ڈیلی پروفٹ آپ کو $3 یہاں سے ملے گا۔ تو اس پہ آپ نے انویسٹ کس طرح کرنا ہے، اس کے لیے آپ نے سمپلی جو ہے وی آئی پی کے آپشن پہ کلک کرنا ہے، جو نیچے کے آپشنز میں چوتھا نمبر آپشن ہے۔ تو ادھر آپ کے ساتھ وی آئی پی ون اوپن ہوتا ہے $12 کا، جس کا ڈیلی پروفٹ آپ کو $3 ملے گا۔ اگر آپ وی آئی پی ٹو اوپن کرنا چاہتے ہیں تو آپ نے $50 انویسٹ کرنے ہیں، جس کا ڈیلی پروفٹ آپ کو $14.7 یہاں سے ملے گا۔ اسی طرح اگر آپ وی آئی پی تھری کو اوپن کرنا چاہتے ہیں تو آپ نے $150 یہاں پہ انویسٹ کرنے ہیں، جس کا ڈیلی پروفٹ آپ کو $47 یہاں سے ملے گا۔ وی آئی پی فور اوپن کرنا چاہتے ہیں تو آپ نے $400 یہاں پر انویسٹ کرنے ہیں، جس کا ڈیلی پروفٹ آپ کو $63 جو ہے یہاں سے ملے گا۔ اسی طرح ہم زیادہ سے زیادہ اس پہ انویسٹمنٹ کتنی کر سکتے ہیں، تو وی آئی پی ٹین ہم اوپن کر سکتے ہیں $38,000 کا، جس کا ڈیلی پروفٹ آپ کو $22,000 یہاں سے ملے گا۔ تو وی آئی پی ون کو میں اوپن کرنا ہوں، انلاک ناؤ پہ میں کلک کرتا ہوں، آپ نے انلاک ناؤ پہ کلک کرنا ہے، کنفرم پہ کلک کرنا ہے۔ چار آپشنز آپ کے پاس آتے ہیں، تو میں TRC20 USDT کو سلیکٹ کرتا ہوں۔ سلیکٹ کرنے کے بعد میرے سامنے جو ہے ادھر ایک ایڈریس شو ہو رہا ہے، آپ نے سمپلی اس ایڈریس کو جو ہے وہ کاپی کرنا ہے۔ کاپی کرنے کے بعد جو ہے اگر آپ اس پہ وی آئی پی ون اوپن کرنا چاہتے ہیں تو اس مطابق یو ایس ڈی ٹی آپ ڈپازٹ کریں، وی آئی پی ٹو کرنا چاہتے ہیں تو اسی مطابق جو ہے آپ یہاں پہ یو ایس ڈی ٹی جو ہے وہ ایڈ کر سکتے ہیں۔ تو میں نے وی آئی پی ون کو جو ہے وہ اوپن کر لیا ہے، سمپلی میں بیک آؤں گا۔ بیک آنے کے بعد جو ہے ہم اس پہ ورک کس طرح کریں گے، تو اس کے لیے آپ نے ہوم کے پیج پہ کلک کرنا ہے۔ ہوم کے آپشن پہ کلک کرنے کے بعد جو ہے ہمارے سامنے جو ہے مین ٹاسک حال آپ دیکھ سکتے ہیں، ابھی جو ہے میرے ساتھ انلاک ہے۔ تو میں سمپلی اس پیج کو جو ہے وہ ریفریش کروں گا، ریفریش کرنے کے بعد جو ہے وی آئی پی ون جو ہے وہ میرے ساتھ اوپن ہو جاتی ہے۔ تو آپ نے ورک کس طرح کرنا ہے، اس کے لیے آپ نے دوبارہ جو ہے نیچے آنا ہے، وی آئی پی ون کے آپشن پہ کلک کرنا ہے۔ تو آپ کے سامنے جو ہے ٹو ٹاسک یہاں پہ آ جاتے ہیں، $1.5 ایچ ٹاسک کا جو ہے آپ کو ملے گا۔ تو آپ نے جسٹ کرنا کیا ہوتا ہے کہ ٹو کمپلیٹ پہ آپ نے کلک کرنا ہے۔ ٹو کمپلیٹ پہ کلک کرنے کے بعد ایک ٹاسک ہماری ہو جاتی ہے، آپ نے دوبارہ جو ہے دوسرے ٹاسک کے ٹو کمپلیٹ پہ کلک کرنا ہے، تو آپ کی دوسری ٹاسک بھی جو ہے یہاں سے وہ کمپلیٹ ہو جاتی ہے۔ آفٹر ٹاسک کمپلیشن آپ نے اس سے وڈرا کس طرح لینا ہے تو وہ میں آپ کو اسٹیپ بائی اسٹیپ سمجھاؤں گا۔ تو وڈرا کے لیے آپ نے دوبارہ جو ہے ہوم کے آپشن پہ کلک کرنا ہے۔ ہوم کے آپشن پہ کلک کرنے کے بعد جو ہے آپ کے سامنے ہوم کا پیج اوپن ہوتا ہے، آپ نے سمپل وڈرا پہ کلک کرنا ہے۔ وڈرا پہ کلک کرنے کے بعد جو ہے کوٹا میں آپ نے وہی اماؤنٹ ڈالنا ہے جو آپ کی ارننگ ہوئی ہے۔ تو سمپلی میری $3 کی ارننگ ہوئی، تو میں سمپلی 3 لکھوں گا۔ نیچے کے آپشن میں کہیں سے بھی TRC20 کے ایڈریس کو کاپی کر کے یہاں پہ پیسٹ کروں گا۔ نیچے کے آپشن میں جو ہے میں وڈرا پاسورڈ ڈال کے جو ہے کنفرم پہ کلک کرتا ہوں، تو میری وڈرا جو ہے یہاں پہ وہ لگ جاتی ہے۔ تو وڈرا ریسیو ہونے میں 2-3 منٹس آپ کو لگیں گے۔ تو اس کے علاوہ آپ نے اس پہ اپنی ارننگ کو انکریز کس طرح کرنا ہے، تو اس کے لیے آپ نے جسٹ ریفرنس لے کے آنے ہیں۔ ٹیم کے آپشن پہ میں کلک کرتا ہوں تو میرے سامنے جو ہے ٹیم کا مین پیج جو ہے وہ اوپن ہو جاتا ہے۔ اوپر کے آپشن میں آپ کو جو ہے ریفرل لنک دیا ہوتا ہے، آپ نے سمپلی اس ریفرل لنک کو جو ہے کاپی کرنا ہے۔ کاپی کرنے کے بعد اسے اپنے دوستوں کے ساتھ جو ہے وہ شیئر کرنا ہے۔ اگر وہ لیول 1 کا ریفرل آتا ہے تو 10% آپ کو ملے گا، لیول 2 کا آتا ہے تو 2% ملے گا، اور اگر وہ لیول 3 کا آتا ہے تو آپ کو یہاں سے 1% پروفٹ کمیشن کی ارننگ ہوگی، جس کو آپ وڈرا کر سکیں گے۔ تو ابھی جو ہے میں بائنانس پہ جاتا ہوں، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ $3 کی وڈرا جو ہے وہ میرے ساتھ بائنانس میں ریسیو ہو چکی ہے۔ آپ ڈیٹ ٹائم سب کچھ جو ہے یہاں پہ وہ چیک کر سکتے ہیں۔ تو اسی طرح کی بیسٹ ایڈمن ویب سائٹس کے لیے آپ نے ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کرنا ہے۔ ڈسکرپشن میں ہمارے واٹس ایپ گروپس کے لنکس ہیں، ٹیلی گرام چینلس کے لنکس ہیں، آپ اس کو بھی جوائن کر سکتے ہیں تاکہ آپ کو یہاں اس ویب سائٹ کو جو ہے جوائن کرنے میں کوئی مشکل نہ ہو۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، خدا حافظ۔